अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। पुलवामा के बाद पुलवामा में जो किस्सा हुआ जहाँ मारे गए 40 हिंदुस्तानी पैरा मिलिट्री फोर्स के लोग, उसके बाद लगा कि जैसे हिंदुस्तान अब कुछ करेगा अस्करी तौर पे। बातें जंगजोई की बातें तो बहुत हुई और ये भी कहा गया उन्होंने कि हर कसूरवार है और जितना भी हिंदुस्तान के पास गुस्सा था और जितना जहर अंदर था वो उन्होंने उगल दिया और यकीनन पाकिस्तान को कहा कि ज़िम्मेदार है। ये अगर हम कहें कि पाकिस्तान की तरफ से बड़ी सुलझी हुई जो एक हिकमत अमली थी वो इख्तियार की, वो अडॉप्ट की, पाकिस्तान ने सोच समझ के जवाब दिया और ये कहा कि हम आपसे बात करने को तैयार हैं, हम इसमें बिल्कुल मुलव्वज़ नहीं, हम आपकी इंक्वायरी अगर आप चाहेंगे, इन्वेस्टिगेशन चाहेंगे, हम आपकी मदद उसमें करेंगे। और साथ साथ ये कहा कि जो कश्मीरियों का जो हक़ है उसको आप दिए बगैर इस खित्ते में अमन चैन नहीं हो सकता। लेकिन बार बार ये कहा कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं और हमारी कोई शर्त भी नहीं। फिर हमने देखा कि बैनुल-अक़वामी सतह पर भी पाकिस्तान ने यही बात है जो कि यूएन में हमारी एम्बेसडर डॉक्टर मलिया लोधी ने यही पैगाम दिया यूएन सेक्रेटरी जनरल को। उसके बाद हर मुल्क में और हर दारुल खिलाफे में यही पैगाम दिया गया पाकिस्तान की तरफ से और पाकिस्तान के अंदर जो वज़ीर ख़ारजा साहब हैं उन्होंने भी यही पैगाम दिया जो तमाम सफ़ीर थे। उसके बाद बड़ी एक दिलचस्प बात हुई नाज़रीन, बड़ी दिलचस्प बात हुई कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने एक तरफ पाकिस्तान को बहुत जहरीली बातें की और देखिएगा कल उन्होंने क्या किया। पाकिस्तान में नई सरकार बनी तो स्वाभाविक है जो नए प्रधानमंत्री बने थे प्रोटोकॉल के तहत मैंने उनको फोन करके बधाई दी थी और मैंने उनसे कहा था कि अब आप तो राजनीति में आए हो, खेल की दुनिया से आए हो, आओ भारत और पाकिस्तान मिलकर के हम गरीबी के खिलाफ लड़े, अशिक्षा के खिलाफ लड़े, अश्रद्धा के खिलाफ लड़े। उन्होंने मुझे एक बार और भी बताई थी कि मोदी जी मैं पठान का बच्चा हूं, मैं सच्चा बोलता हूं, सच्चा करता हूं। आज पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की इन शब्दों को कसौटी पर कसने की जरूरत है। नाज़रीन फिर हमने ये देखा कि ये तो यानी चेंज ऑफ टोन यकीनन, और साथ साथ एक और ख़बर भी आई कि पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियन पीटीआई के डॉक्टर रमेश वो भी गए हिंदुस्तान। वो अपने एक मजहबी मेले के लिए उनको दावत दी गई, कुंभ मेले के लिए, लेकिन उसके बाद वो मिले इंडियन प्राइम मिनिस्टर को मोदी को और मिले सुषमा स्वराज साहिबा जो इंडियन फॉरेन मिनिस्टर हैं। दो अहम मुलाकातें, गए थे किसी और वजह से, लेकिन यकीनन अगर हिंदुस्तान के फॉरेन मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर को मिले हैं तो इसका मतलब यकीनन हिंदुस्तान की जो हुकूमत है उसको कुछ समझ में आई है कि ये जो इन्होंने इतनी चीखो पुकार शुरू की और वर्बल अटैक्स शुरू किए और हमले की बातें की तो वो न समझी की बात थी। और एक और जो तीसरी अहम चीज़ है वो ये नाज़रीन के 1 तारीख को पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर और इंडियन फॉरेन मिनिस्टर दोनों अबू धाबी होंगे और ये OIC का स्पेशल सेशन है और ये सोचा जा रहा है कि शायद वहाँ इनकी मुलाकात हो। तो क्या हम इससे समझें कि जो एक लगा था जैसे कि खुदा ना खास्ता कोई जंगजोई की तरफ बढ़ रहा है भारत, अब उसने अपना इरादा बदल लिया है और उसकी कुछ समझ में आया है कि जो पाकिस्तान कह रहा है उसमें मंतक है और उसमें कुछ सोच समझ है। इसके साथ साथ हम और भी इश्यूज़ पे बात करेंगे कि पाकिस्तान ने जो यहाँ जैश ए मोहम्मद के हवाले से मदरसे वगैरह जो कहा कि कंट्रोल में गवर्नमेंट ने संभाल लिए, उस पर भी कुछ बात होगी। हमारे साथ मौजूद है नाज़रीन, स्टूडियो है मुशर्रफ ज़ैदी, एनालिस्ट है, राइटर है। वेलकम टू द प्रोग्राम मुशर्रफ। फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान खुर्शीद महमूद कसूरी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। वेलकम टू द प्रोग्राम कसूरी साहब। और रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। जनरल साहब शुरू करते हैं कसूरी साहब आपसे कि ये जो 2-3 डेवलपमेंट्स हुई हैं पिछले 24 घंटों में, हाउ डू यू सी द सिचुएशन? जी हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग है। एक चीज़ का मुझे इल्म नहीं था एंड आई होप यू आर राइट। और एक चीज़ आपने जिक्र किया कि पीटीआई के पार्लियामेंटेरियन डॉक्टर रमेश कुमार साहब की मुलाकात हुई है। आपके पास ऑब्वियसली ये इत्तलात होंगी, मैंने पढ़ा नहीं, मुझसे मिस हो गई होगी।
اگر یہ خبر سچی ہے تو اس کی بہت اہمیت ہے۔ دوسری چیز جو آپ نے مینشن نہیں کی وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا جو ریسنٹ بیان آیا ہے، جس میں انہوں نے آج ہی جو رپورٹ ہوا ہے کہ یعنی اخباروں میں آج رپورٹ ہوا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے پاکستان سے بہت بہتر تعلقات ہو گئے، اور میں سوچ رہا ہوں کہ اس کے قائدین کو دعوت دوں یا ان سے ملاقات کروں۔ وہ کلیئر نہیں تھا کہ کس کو دعوت دیں گے۔ کئی اخبارات نے تو اس کو یہ تجزیہ بھی کیا ہے کہ شاید ان کا اشارہ ہو کہ جو ہماری فنڈز انہوں نے رکھے ہوئے ہیں کولیشن سپورٹ فنڈز، اس کی طرف سے اشارہ ہے۔ تو یہ اگر ساری چیزیں آپ دیکھے جائیں تو ایک بات واضح ہو جائے گی، اور وہ یہ کہ ہندوستان اپنے عوام کو اور میڈیا کو مسلیڈ کر رہا ہے، اور ایک حصہ میڈیا کا مسلیڈ ہونے کو تیار ہے۔ یہ صحیح بات ہے کہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل نے، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں ہم نے پاکستان کو آئسولیٹ کر دیا ہے انٹرنیشنلی، وہ جو ریزولوشن آئے ہیں اس میں تو چائنا نے بھی سپورٹ کیا ہے، اور وہ ریزولوشن ایسا تھا جو پاکستان کے فورن آفس نے بھی جیش محمد کے علاوہ باقی ہر چیز وہ ہے، اور یہ وہی ریزولوشن ہے جو ایران کے اوپر بھی میرے خیال میں پاس ہوا ہے، جو وہاں پاسداران پہ حملہ ہوا ہے۔ لیکن امپریشن یہ دیا جا رہا ہے کہ پاکستان کو آئسولیٹ کیا۔ دیکھیں جس قسم کی حماقت کی باتیں ہو رہی تھیں وہاں، کوئی دنیا میں تو کوئی ایسی میں نہیں سمجھتا، یہ جو 5 نیوکلیئر پاورز ہیں جو پرماننٹ 5 ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کے درمیان بھی بات چیت ہوئی ہوگی کہ بھائی یہ بات کیا ہے کہ 2 نیوکلیئر پاورز، ایک کے پاس ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز ہیں، دوسرے کے پاس عددی تعداد میں کنونشنل سپیریورٹی ہے۔ حالانکہ جہاں تک کنونشنل سپیریورٹی کی بات ہے، یہ ٹھیک ہے کہ بھارت کی فوج پاکستان سے بہت بڑی ہے، دگنی یا 2.5 گنی، لیکن آرمامنٹس کے حساب سے جو کہ 1965 کی جنگ میں نہیں تھا، ایک تو انٹرآپریبلٹی آف ویپنز وچ چائنا بھی ہو گیا ہے، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ کنونشنل کیپیسٹی پاکستان آرمی کی بڑھ گئی ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ بھارت کی فوج ہم سے بڑی ہے، لیکن کوئی ذی ہوش آدمی نہیں سوچ سکتا تھا، اور جو مودی صاحب نے کمال کر کے کہہ دیا، یہ تو آپ اور میں بھی کہہ رہے ہیں، اور جو آپ کے اسٹوڈیو میں ہمارے مہمان ہیں وہ بھی یہ کہیں گے، آئیے مل کے غربت کے خلاف لڑے۔ تو یہ تو میں سمجھتا ہوں ایک بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے۔ جو بھی فیکٹرز ہیں اس کو ویلکم کرنا چاہیے، کیونکہ بہت ہی کوئی بے وقوف آدمی ہوگا جو یہ کہے گا کہ جی اب کے 2 ہاتھ ہو جائیں، وہاں بھی لوگ کہہ رہے ہیں، یہاں بھی کہہ رہے ہیں۔ بالکل میں سمجھتا ہوں جس میچورٹی کے ساتھ پاکستان گورنمنٹ نے بہیو کیا ہے، جس طرح آرمی نے بہیو کیا ہے، جس طرح ISPR نے جواب دیا ہے کہ ہم لڑنا نہیں چاہتے، آپ ہمیں اس آزمائش میں مت ڈالیں، ہوگا تو ہم قوم کی توقعات پہ پورا اتریں گے۔ جی بہت کیٹیگوریکل تھا یہ فوج کی طرف سے پیغام، کیونکہ پرائم منسٹر بھی بڑے کلیئر تھے کہ جو بھی پاکستان کی فوج کو ضرورت ہوگی وہ کرے گی پاکستان کی سالمیت کو برقرار رکھنے کے لیے ان کیس آف این انڈین ایڈونچر۔ مشرف، چینج آف ہارٹ انڈیا میں؟ میرا خیال ہے ظاہری بات ہے انڈیا میں اب تو جو ایک لگتا تھا کہ ایک مذاق جو ہے کے طور پہ جو وہ باتیں کیا کرتے تھے آج سے 15 سال پہلے، وہ اب ان کی حکومتی لیول پر اور ان کی میڈیا میں جو مین سٹریم ہے، آپ دیکھ لیجئے کہ سدھارتھ وردراجن، شیکھر گپتا، برکا دت، یہ سارے مین سٹریم میڈیا سے ہٹا دیے گئے ہیں، اور ان کی جگہ اب آج کل جو سب سے بڑے ان کے وہ ہیں ارنب گوسوامی، جو ریپبلک ٹی وی ایک نیا چینل بنا۔ تو ہم اپنا تو بہت ہم تنقید کرتے ہیں اپنے میڈیا کی، لیکن جو انڈین میڈیا ہے وہ ایک واقعتاً ایک بہت خوفناک اور ڈراؤنی مذاق ہے، اور انڈیا کے لوگوں پر سب سے بڑا۔ لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو ادھر کی آوازیں تھیں جو جنگ چاہ رہی تھیں اور جو ابھی بند نہیں ہوئی ہیں، وہ اتنے آرام سے رکیں گے نہیں، کیونکہ یہ ایک بہت ٹاکسک مکس ہے۔ اس میں مذہبی جارحیت اور انتہا پسندی بھی شامل ہے، اس میں بہت پرانا جو ہے بہت سارے جو ایسے انسیڈنٹس ہیں ان کا غبار، ان کا غصہ بھی جو ہے وہ جمع ہوا ہے، اور ایک ظاہری بات ہے الیکشنیئرنگ کے طور پہ ایک اپرچونٹی جو ہے RSS اور BJP کے لیے جو ہے پیش کی گئی ہے۔ اور سب سے زیادہ شاید یہ کہ جو مغربی ممالک میں فورن پالیسی اسٹیبلشمنٹس، سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹس ہیں، ان کا انڈیا کی طرف رجحان بہت زیادہ سخت ہے، تو وہ انڈیا کے برے کو نہیں دیکھتے،
وہ موقع دیکھتے ہیں کہ انڈیا کے ہاتھ میں لانا ہے یا بات میں لا کے اس کو بیک کرنا ہے, اس کو پروموٹ کرنا ہے. لیکن اس میں جو مجھے سب سے زیادہ نسیم جو فکر ہے وہ ایکچولی بالکل قصوری صاحب نے درست فرمایا. ہماری فکر کس چیز کی آپ کو؟ فکر یہ ہے کہ باوجود اس کے کہ اس کا ریاکشن بہت اچھا تھا پاکستان کی طرف سے, جو لانگ ٹرم دو مسئلے ہیں وہ ان پہ ہم بات نہیں کر رہے ہیں, وہ جو جیش محمد وغیرہ پہ, اور دوسرا کشمیر کی جدوجہد. ہاں وہ تو یقیناً. جیل صاحب یہ مجھے بتائیے گا کہ پاکستان کی فوج کے ذرائع سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ ملٹری بلڈ اپ وغیرہ ایسے نہیں ہے, لیکن پاکستان کے آرمی چیف نے, چاہے وہ ایل او سی ہو, چاہے آج وہ گئے ہیں لائن آف ایکچوئل کنٹرول پہ سیالکوٹ گئے ہیں, جگہ جگہ جا کے انہوں نے جو اپنی فوج ہے اس کو چکنا کیا ہے, اس کو انکریج کیا ہے, اور ایک سینس آف پریپیئرڈنس جو ہے وہ بالکل ہم کہیں کہ بڑی زبردست ہے ماشاءاللہ. لیکن آپ یہ مانیں گے کہ اب جو اٹیک یا ایل او سی یا کوئی سرجیکل سٹرائک اس کی گنجائش لگتا ہے کہ شاید کم اس وجہ سے ہو گئی ہے کیونکہ ہندوستان میں یہ سمجھ آ گئی ہے کہ ہندوستان کے اندر بھی کوئی لوگ اس طرح کی چیز کو کوئی بہت اچھا نہیں سمجھ رہے تھے پہلے 2 دن جو چیخ و پکار کی ہے ساتھ ساتھ حکومت کے. لیکن اب کیونکہ کشمیریوں پہ اٹیک ہوا ہے, دیکھیں سپریم کورٹ آف انڈیا کو کہنا پڑا ہے کہ جو کشمیری باقی ہندوستان میں ہیں ان کو آپ پروٹیکٹ کریں. تو یہ سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہندوستان کے لیے لگتا ہے, ہندوستان کی حکومت کے لیے حالات اندر بھی ہندوستان کے لیے اچھے, ہندوستان میں اچھے نہیں رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے 2-3 چیزیں. ایک پہلی بات تو یہ دیکھیے کہ ہندوستان میں جو عام آدمی ہے اور بہت سارے ان کے لیڈرز بھی, لوگ اگر ان کی آپ بات سنیں تو وہ یوں لگتا ہے کہ ایمان کی حد تک وہ اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ یہ پاکستان نے کروایا ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ لیول پہ اس طرح کی ہائپ کریٹ کر دی جاتی ہے, اس کو اتنا جلدی ایک فیصلہ کر کے اور ایک بڑا الزام تھوپ دیا جاتا ہے, اور پھر اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے مزید جھوٹ اور وہ فیبریکیٹڈ قسم کی ویڈیوز, اور یہ اتنا وہ میڈیا شامل ہو جاتا ہے, اتنا کچھ چلا دیا جاتا ہے کہ میں بہت سارے وہاں پہ سینسیبل لوگوں کی ڈسکشن سنتا ہوں تو لگتا یوں ہے کہ وہ ذہنی طور پہ بالکل معاف, اور یہ یقین کی حد تک ان کو پتہ ہے کہ جی پاکستان نے یہ کیا ہے, لہٰذا ان کو کوئی آرگومنٹ ان کے اوپر اثر نہیں کرتی. وہ مائنڈ سیٹ ہے جو گورنمنٹ کریٹ کر بیٹھتی ہے, تو پھر وہ خود اس کی اسیر ہو جاتی ہے کیونکہ ان کا پریشر رہتا ہے ان کے اوپر. تو اس وجہ سے ایک خطرہ تو موجود ہے. لیکن جو مودی صاحب کے چینج آئی ہے اس میں بہت بڑی بات یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اس چیز کو نہ صرف ڈیفیوز کرنا چاہتی ہے بلکہ انہوں نے ڈائریکٹلی پاکستان کو اس پہ الزام بھی پاکستان پہ ڈائریکٹ نہیں دیا. لہذا جو چیز جو نیریٹو سیل آؤٹ کیا جا رہا تھا انڈیا کی طرف سے وہ بین الاقوامی طور پہ وہ اس کو نہیں تسلیم کیا گیا. نتیجہ یہ کہ جو سیکیورٹی کونسل سے آپ نے دیکھا کہ ریزولوشن اور پریس ریلیز آئی اس میں پاکستان کا نام نہیں ہے, لہذا یہ آپ کو سکیل ڈاؤن کرنا پڑا. اور اس میں پاکستان کی میں سمجھتا ہوں جو پاکستان نے فارن آفس نے ہمارے محنت کی ہے مختلف سطحوں پہ, اس کا بڑا رول ہے, کیونکہ اس میں ہمارے لیے یہ بہت امپورٹنٹ تھا کہ ہم سچویشن کو ڈیفیوز کریں اور دنیا کو واضح کریں کہ ہم رسپانس دیں گے, ہم چھوڑیں گے نہیں. لیکن بہتری اسی میں ہے کہ سچویشن کو ڈیفیوز کیا جائے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہماری ایک ڈکلیئرڈ پالیسی ہے کہ اگر ہمارے ملک میں کوئی انکرشن ہوئی تو ہم نیوکلیئر ویپن یوز کریں گے. لہذا اگر ہم یہ بھاگ دوڑ نہ کرتے, دنیا کو نہ بتاتے خطرات کا کہ یہ جنگ کی طرف زبردستی لے جا رہے ہیں ہمیں, تو کل کو کوئی ایسی سچویشن بن جائے تو الزام پاکستان پہ ہوگا کہ آپ نے. جیل صاحب ابھی آپ نے فرمایا کہ جیل صاحب ایک سیکنڈ, ابھی آپ نے یہ کہا کہ پاکستان کی یہ ڈکلیئرڈ پالیسی ہے کہ اگر کوئی انکرجن ہو تو ہم نیوکلیئر ویپنز استعمال کریں گے. شورلی آپ کا یہ نہیں مطلب کہ کوئی مائنر انکرجن ہو, اگر آپ کا مطلب کہ ٹیکٹیکل, جی ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن جو آپ اپنی ٹیریٹری میں یوز کرتے, ٹھیک اپنی ٹیریٹری میں جو یوز کیا جائے گا, میں اس کی بات کرتا ہوں کہ یہ چیزیں ان کے کولڈ سٹارٹ ڈاکٹرن کو نگیٹ کرنے کے لیے, اس کو نیلیفائی کرنے کے لیے یہ آپ نے ایک یہ چیزیں آپ نے بنائی, یعنی یہ آپ کا کام کر دیا. جی ٹھیک ہے, اوکے ناظرین بریک لیتے ہیں, جیل صاحب بریک لیتے ہیں, جی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں. ناظرین اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں, اسٹے
बात हो रही है कि पिछले 24 घंटे में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उसके बाद लगता यह है कि जो एक बादल छाए हुए थे हिंदुस्तान पाकिस्तान ताल्लुकात पे कि कोई जंग स्ट्राइक वगैरह के हवाले से, तो वो बादल छटते हुए नज़र आ रहे हैं। हमें ब्रेक में ज्वाइन किया रहमान अजहर ने, एंकर पर्सन है एक्सप्रेस टीवी में और अपना प्रोग्राम करते हैं सेंटर स्टेज। वेलकम टू द प्रोग्राम रहमान। ये बताइएगा कि आप भी इसको इसी तरह से देख रहे हैं कि वो तो ख़तरा ख़त्म हो गया, अब आगे दो चीज़ें हैं। एक तो पहले ये बताएं कि पाकिस्तान ने कल तय किया जैश ए मोहम्मद को 2 रोज़ पहले कि उनका जो मदारिस थे उनको कंट्रोल में ले लिया। व्हाट डज दैट सिग्नल? देखिए, एक तो उसका ताल्लुक जो है वो FATF से है, और FATF वाला मामला आपको पता है वो पुराना चल रहा था, और FATF की तरफ से जो हमारी इत्तला है जो बताया जा रहा है वो ये कि कुछ इक़दामात उठाने का कहा गया है, जिसमें फलाह इंसानियत फाउंडेशन के हवाले से भी इक़दामात थे, ये वाले भी इक़दामात थे। तो ये एक नंबर ऑफ मेजर्स हैं जो कि पाकिस्तान को जो है वो FATF के हवाले तो से लेने हो जाती है। जो इंडिया कह रहा है कि जी जैश ए मोहम्मद, और आपने भी देखिए इंडिया वाला जो मामला है इसके पीछे एक हिस्ट्री है। ये जो पुलवामा वाले वाक़े के बाद हुआ है, ये आपको सेम पैटर्न नजर आता है। ये वो लफ्ज़ इस्तेमाल है डीजा वू, तो ये वही चीज़ें हो रही हैं जो इंडियन पार्लियामेंट के अटैक के बाद हुआ, फिर मुंबई अटैक के बाद हुआ, फिर आपने उड़ी के बाद भी यही चीज़ें जो है वो देखी थी, पठानकोट। सो हर दफ़ा एक वाक़या होता है और उसके बाद एक ऐसा है कि जैसे एक स्टेप वाइज एक SOP है जो कि फॉलो किया जा रहा है और वो चीज़ें होती हैं। तो ये जो जैश ए मोहम्मद वाला और FAF वाला, मेरा ख्याल है कि ये इससे पहले भी पाकिस्तान इस तरह की सिचुएशंस को इन हवालों से पाकिस्तान से मुतालबात आते रहे, नॉट इंडिया स्पेसिफिक। देखिए भारत की तरफ से जैश ए मोहम्मद की लिस्टिंग के लिए UN में कब से कोशिशें जो है वो जारी, साल से जो है वो कोशिशें जो है वो जारी हैं, मगर जैश ए मोहम्मद पर अब जो है वो मदरसे जो है वो होना, तो ये एक आपको एक पैटर्न नजर आता है। पैटर्न के साथ ये मुतालबात जो है, मेरा नहीं ख्याल ये कोई नई चीज है। पैटर्न में ये कह रहा था कि भारत ने इस वक्त पाकिस्तान के साथ वही किया जो हमेशा से होता है, जो हम पिछले 5-7 सालों से या 10 सालों से कह लें, हम उसे देखते आए हैं। अटैक, उसके बाद पाकिस्तान पर प्रेशर, जंग का एक माहौल बनाना, और उस माहौल में जो है वो ना सिर्फ पाकिस्तान को एक ऐसी सिचुएशन में ला खड़ा करना जहां पर पाकिस्तान के लिए कुछ इक़दामात लेने जो है वो लाजमी हो जाते हैं। एक पाकिस्तान पर इंटरनेशनल प्रेशर भी आता है, एक खित्ते का प्रेशर भी आता है, और ये चीज़ बड़ा स्मार्टली जो है वो होती रही है। इस मरतबा भी यही हुआ है, कोशिश यही की गई, मगर मेरा ख्याल है कि शायद ये चीज़ पहले बहुत दफ़ा हो चुकी थी, इस दफ़ा से इसका असर उतना ज़्यादा नहीं है, और इंडिया के जो अपने उनके हल्के हैं वो शायद इस सारी चीज़ को अब समझ गए हैं कि अब ये जो चीज़ बार बार हो रही थी इसमें कहीं ना कोई गड़बड़ जरूर है। इसीलिए आपने देखा कि इस मरतबा आवाज़ें इंडिया के अंदर से भी बहुत उठी हैं, और तो इसका ताल्लुक जो है वो मुशर्रफ, आप कुछ कहना चाह रहे हैं जैश ए मोहम्मद के हवाले से? जैश ए मोहम्मद को बैन जो है लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने 2001-2 में जो है अपनी अलकायदा सैंक्शंस कमेटी पे इंक्लूड किया था, और पाकिस्तानी हुकूमत ने, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने इनको बैन किया था विद इन पाकिस्तान बैक इन 2002। तो हमें ये क्लियर होना चाहिए कि जो कोशिशें हो रही हैं यूनाइटेड नेशंस पर, वो हो रही हैं मौलाना मसूद अजहर के नाम को लिस्ट करना, जिसमें 3 दफ़ा टेक्निकल ब्लॉक जो है वो चाइना ने लगाया है, और 2 दफ़ा लीडरशिप इस इशू पर फ्रांस ने ली है। अच्छा, ये सारी बातें बहुत अहम है, क्योंकि अगर इंटरनेशनल आइसोलेशन की बात हो रही है तो ये 1 मिनट में नहीं होता। हमने एक तसलसल में चीज़ों को देखना है। फॉर एग्जाम्पल 1998 से लेके 2018 20 साल का ये दौर है, जिसमें कारगिल हुआ, 2001 का अटैक हुआ, 2008 का मुंबई का अटैक हुआ, और 2016 में उड़ी और पठानकोट दोनों हुए, और अब ये 2019 में हुआ है पठानकोट। हाँ जी, पठानकोट और उड़ी 2016 में, और फिर ये। अच्छा, अब हमने देखना ये कि जब ये अटैक्स होते हैं तो इनका इम्पैक्ट पाकिस्तान की सियासत पर, अंदरूनी तौर पे पाकिस्तान की मईशत पर, इंटरनेशनल ट्रेड के लिहाज से, और पाकिस्तान की ग्लोबल पोजीशनिंग पर क्या होता है। एक चीज बहुत वाज़ेह है, FATF की लिस्टिंग का ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ
UN سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشن 1267 کی جو القاعدہ سینکشنز لسٹ ہے اس پر کارآمدگی نہ ہونے پر ہمیں ڈاک میں ڈالا جاتا ہے. تو ہمیں یہ بہت واضح طور پر ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ ہندوستان اچھا نہیں ہے. ہندوستان کشمیر میں جو کر رہا ہے وہ برا ہے. ہماری جو آواز کشمیریوں کے لیے وہ بالکل جائز ہے, لیکن اس میں اگر ہماری کوئی ویکنس ہے, کوئی کمزوری ہے, تو وہ یہ 1267 ریزولوشن. لیٹ می گو ٹو قصوری صاحب آن دس. قصوری صاحب, جو UN ایسی ریزولوشن خاص طور پہ 9/11 کے بعد جو پاس ہوئی, جس میں یہ کہا گیا کہ یہ جو تنظیمیں ان کو آپ نے ٹیررسٹ لسٹ پر ڈالنا ہے اور حکومتوں کو اس پہ کوآپریٹ وغیرہ بھی کرنا ہے, آپ کی حکومت تھی, یو وینٹ تھرو آل دس. اب جہاں ہم کھڑے ہیں اس پہ جب بات ہوتی ہے 1267 کی, لیکن اس سے بھی زیادہ اہم جب بات ہندوستان جیش محمد کی کر رہا ہے اور پھر FATF کے حوالے سے the steps we are taking, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ پاکستان کے لیے بہترین طریقہ کیا ہے آگے بڑھنے کا, خاص طور پہ جب پرائم منسٹر یہ کہہ چکے ہیں بڑی کلیئرلی کہ ہم یہ جو چیزیں ہیں یہ دہشت گردی اپنے لیے, ہمارے ملک کے لیے یہ اہم ہے کہ ہماری نہ سرزمین استعمال ہو نہ سرزمین پر اٹیک ہو. جی ہاں, بہت اچھا سوال ہے. ایک تو آپ نے پرائم منسٹر عمران خان کے بیان کا ذکر کر دیا جس میں انہوں نے 90% وقت اس بات میں لگایا کہ پاکستان امن چاہتا ہے, اور آخر میں ضروری تھا جو انہوں نے متنبع کیا کہ اگر کوئی غلطی کی تو اس کا جواب پاکستان کے طرف فوراً دیا جائے گا. لیکن وہ جو 90% تھا وہ انڈین میڈیا نے غائب کر دیا اور اسی طرف لے کے آئے ہیں. جو مجھے, کیونکہ ایک تو میں آپٹیمسٹ ہوں, شاید میری یہ عادت ہے اس طرح دیکھتا ہوں, ایک اچھی چیز نظر آ رہی ہے کہ پرائم منسٹر کا بیان کے علاوہ, جو کہ ایک تو آپ دیکھ لیں کہ ملٹری سول گورنمنٹ ایک پیج پہ جو پرائم منسٹر کا بیان ہے, اگر اس سیاق و سباق میں دیکھیں تو اس میں مزید میننگ فل ہوتا ہے. اس کے بعد ایک اور بیان آیا ملٹری کے نمائندے ISPR کے جنرل آصف غفور کا, جنہوں نے کہا ہم اپنی غلطیوں سے سیکھے ہیں. بالکل, کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, آئی تھنک یہ انہوں نے کہا ہے, ہم اپنی غلطیوں سے سیکھے ہیں, جس کو میں نے یہ اندازہ لگایا کہ اسی دن اگلے دن یہ ایکشن لیا گیا جو بہاولپور میں ہے. تو if you put 2 and 2 together, پرائم منسٹر عمران خان کی سپیچ جو یہاں لیا گیا ہے, جو ملٹری کے سپوکسمن جنرل آصف غفور نے کہا ہے, اور جو FATF کے ساتھ بیانات میں 5-6 نقطے آئے ہیں, باقاعدہ پیراگرافز آئے ہیں کہ آپ یہ کریں, یہ کریں, یہ کریں, یہ کریں, یہ کریں. ایک دفعہ ہم جا رہے ہیں IMF کی طرف, پھر ہم سعودی عرب اور UAE جنہوں نے ہمیں بیل آؤٹ کیا ہے, چائنا تو ہمیں نے بھی بیل آؤٹ کیا ہے, لیکن اب کے ڈائریکٹلی جو آئے ہیں وہ بھی امریکہ کے بہت قریب ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی 2-3 ایفرٹس ہیں. ایک اس کو ڈیفیوز کرنا, اور وہ اس میں پاکستان کی کامیابی ہے, ہمارے فارن آفس کی, ہماری جو یونائٹڈ نیشنز میں ہماری مندوب ہیں ڈاکٹر ملیہ لودھی, بیکاز ایز فارمر فارن منسٹر مجھے پتہ ہے کہ نیو یارک میں کس قسم کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے. تو جو ریزولوشن آیا ہے یہ اچھا ہے, لیکن اور اس میں یہ کہا گیا ہے بھارت کو, تاکہ ایک میسج جائے کہ دونوں ملک بات چیت پہ آئیں. یہ تو ہو گئی, لیکن ساتھ FATF کا بیان, اور مجھے کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں چائنا اور امریکہ جو پاکستان کو پرائیویٹلی کہہ رہے ہیں, اور امریکہ نے اب اعتراف کیا ہے کہ وہ پس پردہ کوشش کر رہا ہے. تو جو باتیں کہی گئی ہیں میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ پاکستان کو یہ اقدامات اپنے مفاد میں کرنے ہیں, اور یہ وہ صرف ایسا نہیں کہ وقت گزار لیں اور معاملات بزنس ایز یوزول ہوگا, کیونکہ جو اس کا بڑا نقصان ہوگا, پاکستان کی آبادی 207 ملین ہے, اتنی بڑی آبادی, اس میں 56 یا 58% جو بچے ہیں ان کی عمریں 25 سال سے کم ہیں. جی بالکل, ہم نے جو یہ ماحول پیدا کرنا ہے ان کے لیے ہو ہی نہیں سکتا.
अगर ये रिपीटेडली इस किस्म की चीज हो, हमें यकसुई से ठीक बिल्कुल चाइना की तरह अपनी मईशत को आगे लेके जाना है। उसके लिए अमन की जरूरत है विद इन द कंट्री एंड आउटसाइड द कंट्री। एब्सोल्युटली। जैन साहब, ये जो अभी कसूरी साहब ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए कि हम बार बार ये करते हैं, यानी कि कहीं मैं पढ़ रही थी किसी ने ये कहा कि हम कितनी मर्तबा जमात दावा से मुंसलिक तंजीमों को बैन करेंगे। फिर आपको नहीं लगता जैन साहब कि कभी हम कहते हैं अच्छा भी जैश मोहम्मद को अभी बैन किया या उसकी जो मदारिस है उनको हमने कंट्रोल में ले लिया, फिर पता चलता है अच्छा नहीं लिया, फिर कोई इस तरह की जो तंजीमें हैं उस पर हमें लगता है कि जैसे क्लैरिटी नहीं है, पोजीशन हमारी क्लियर नहीं है। तो आप क्या कहेंगे इसको, क्योंकि ये बातें गाहे बगाहे उठती हैं, बार बार उठती हैं। ये बड़ा वाज़ेह है कि इन तंजीमों को बहुत पहले से, मेरा अपना अंदाज़ा कि 2004 शुरू में ही इनको वहाँ से आज़ाद कश्मीर से निकाल दिया गया था और इनको कहा था कि कोई अब एक्टिविटी नहीं होगी। आपको याद होगा कि उस ज़माने में अमेरिकन्स भी चाहते थे कि कश्मीर में ये प्रॉब्लम्स ना हों और इंडिया के लिए वहाँ मसाइल ना हों, तो ये आप रोग एलिमेंट बन गए और इन्हीं में से पंजाबी तालिबान बने जो हमारे खिलाफ लड़ते रहे, और इन्हीं में से वो असलम कश्मीरी और ये वो लोग थे जो इलियास कश्मीरी जो जाके तो तालिबान में शामिल हुए, हमें बड़ा नुकसान पहुंचाया उन्होंने। उसके बाद से इनकी पैटर्नाइजेशन नहीं थी, और यहाँ पे अभी हाफिज सईद है या ये लोग हैं, ये इन चीज़ों में मुलव्वस नहीं है। इनको हमने 2 साल पहले, मुझे याद है कि आमिर राना के उसमें थिंक टैंक में डिस्कशंस थी, इनको डी रेडिकलाइज कर, हमने इनको बुलाया और उन्होंने वाज़ेह कहा जी हमें आप जिंदा रहने का तो हक दे दें, हम जब कर नहीं रहे हैं तो कम से कम हमें यहाँ पे आप मेन स्ट्रीम में ले आए या हमें अपने काम करने दें, हम जो रफ़ाए आमा का कर रहे हैं। तो नज़र आता था कि अब इनकी एक्टिविटीज़ ऐसे नहीं है। लिहाजा जब पठानकोट का वाक़या हुआ और उस वक्त भी हमने तहकीक की तो पता चला कि इनके लोग जब यहाँ पे काम बंद कर दिया, इनका रोक दिया, तो बदल होके कुछ रॉ के साथ मिलके ये अफगानिस्तान चले गए। वहां से ये लोग जाके दाएं बाएं काम करते रहे, रॉ के साथ मिलके एजेंसीज इनको इस्तेमाल करती रही हैं। ये बड़ी थॉरो तहकीक हुई थी। अगर हमने पठानकोट की तहकीक पब्लिक कर दी होती और इंडिया को भी बता दी होती, सारे देखते, तो बहुत सारे शकूक व शुबात दूर हो जाते। उसी जमाने में उस तहकीक के दौरान आपको याद होगा कि हमें पता चला था कि एक वाकया इंडियन गुजरात में होने वाला है, और वो हमने खुद इंडिया को इतला दी थी कि अब एक वाकया इन्हीं रोग एलिमेंट्स में करना है उधर, और उसमें से 10 लोग होंगे जिसमें से 6 के नाम पता चले, हमने इनको बताया। तो कहने की बात यह है कि यहाँ पे कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद जब हाफिज सईद बड़े लंबे जुलूस निकालते थे, बड़ी नारेबाजी होती थी, एंटी इंडिया तकरीरें बहुत होती थी, तो वो फिर एक मैसेज गलत जाता था। ये वो चीज़ थी जिसको कंट्रोल करने की ज़रूरत थी कि आप अगर कोई उधर काम कर नहीं रहे और यहाँ फलाह इंसानियत के चक्कर में है, तो आप फिर बाकी चीज़ों को ना इस तरह हवा दें जिससे कि एक इंप्रेशन बाहर बिल्डअप हो। यहाँ पे रेमंड डेविस को लगाया था अमेरिका ने हाफिज सईद का लिंक ढूंढने के लिए कि जी आप बताएं कि जो बॉम्बे में वाकया हुआ उससे हाफिज सईद का कोई लिंक जो भी बताएगा उसको $2.5 मिलियन दिए जाएंगे। वो रेमंड डेविस यहाँ पे अपने नेटवर्क के 2 बंदे भी मार गया और कोई चीज़ साल भर में निकली भी कोई नहीं। तो ये चीज़ें हमें भी समझना चाहिए। हम दिन रात अगर अपने लोगों को खुद ही मुजरम बनाएंगे, यही लोग हमारे खिलाफ लड़ना शुरू हो जाएंगे। ये बड़ा एक सेंसिटिव इशू है, समझ आ गया। कर कुछ नहीं रहे ठीक, तो उनको आप ये फरमा रहे हैं, हमें समझना चाहिए, साहब आप कह रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि हम लोगों को मुजरिम बना रहे हैं तो वो फिर हमारे खिलाफ चलेंगे। कौन है अपने लोग जिनको हम मुजरिम बना रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, ये अहम बात है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने भी जवाब दिया है जो प्राइम मिनिस्टर मोदी का आया पैगाम जो उन्होंने जलसे में दिया था। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा है कि मैं अपने अल्फाज पर कायम हूँ, किसी को भी दहशत गर्दी के लिए हम अपनी सरजमीन इस्तेमाल नहीं करने देंगे, और ना कोई दहशत गर्दी के वाक़े को, अमन का जो प्रोसेस हम चाहते हैं शुरू पाकिस्तान हिंदुस्तान में, उसको हम किसी तरीके से उस प्रोसेस को चाहेंगे कि कोई रोके। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, इसी गुफ्तगू को जारी रखते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, ये तो बात तय हो गई कि शुक्र है कि हालात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। वो जो इन्होंने हिंदुस्तान की तरफ से जंगजोई का माहौल बना था, यकीनन वो कम होता हुआ नज़र आ रहा है।
لیکن یہ جو سوال اب اٹھا اور آپ نے دیکھا کہ ہمارے پینلسٹ ان سینس ریفلیکٹ کرتے ہیں پاکستانی معاشرے کو، مختلف رائے ہیں. جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ اپنے لوگوں کے خلاف آپ بات کریں گے تو پھر وہ آپ کے خلاف چلیں گے. قصوری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اقدامات لینے کی ضرورت ہے. بین الاقوامی سطح پر جو باتیں ہوئی ہیں ان تنظیموں کے حوالے سے، مشرف نے بھی یہی بات کی کہ ہمیں اقدامات اٹھانے چاہیے. رحمان، ہمارا ایک نیشنل ایکشن پلان بھی تو ہے، اس میں بھی تو اس طرح کے اداروں کی بات ہوئی ہوئی ہے. دیکھیے، نیشنل ایکشن پلان تو تب تک تھا جب تک راحیل شریف سے، اور جب تک وہ ایک ماحول بنا ہوا تھا وہ ہم نے 2-3 سال دیکھا. اور پاکستان میں یہ ہمیشہ سے ہوتا ہے، جب بھی آپ ایسی کوئی کوشش دیکھتے ہیں تو وہ 2-3 سال اس کے اندر وہ فلیئر آپ کو نظر آتا ہے، مگر آہستہ آہستہ وہ دور ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور میرا خیال ہے نیشنل ایکشن پلان کے ساتھ بھی یہ ہوا. ابھی تو خود بھی مانا جا رہا ہے کہ جی بہت ساری چیزیں ایسی تھی جن پر عمل کرنا تھا، لیکن نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں کیا کریں، ہاں تو ہم اس پر جو ہے وہ عمل نہیں کر سکے. اور جن چیزوں پر عمل بھی کیا گیا ان میں سے بھی بڑا ہاف ہارٹیڈ لو. ایک لسٹنگ کی پہلے بات ہو رہی تھی. دیکھیں لسٹنگ کے حوالے سے یہ طریقہ کار میں کچھ وقت وہاں پر گزارا ہے یو این میں سمجھنے کی ضرورت ہے. ہاں، تو یو این کے اندر یو این کی ایک اپنی لسٹ ہے جہاں پر جو ہے وہ لوگوں کو لسٹ کیا جاتا ہے. اور یو این وہ باقی ملکوں کو کہتا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ ہماری نظر میں یہ لوگ جو ہے وہ اس طرح کی کارروائیں کریں اور ان کو جو ہے وہ بلیک لسٹ ہونا چاہیے. جو ممالک ہوتے ہیں ان کی ایک اپنی لسٹ ہوتی ہے اور ان کے اپنے ٹریول بینز ہوتے ہیں. اسی طرح پاکستان کے اندر آپ کو یاد ہوگا ایک کنٹروورسی ہوئی تھی جب یہاں پر جو ہے وہ کہا گیا تھا کہ ایک سیکریٹریٹ بنے گا انٹیلیجنس کی، وہاں پر جو ہے وہ شیئرنگ ہوگی، 33 ادارے جو ہے وہ اکٹھے ہوں گے اور وہ جو ہے وہ کریں گے. اور اس کے بعد ایک ویب سائٹ پر ایک لسٹ آئی اور اس کے بعد وہ لسٹ جو ہے وہ اسی ویب سائٹ سے ہٹ گئی اور پھر وہ ویب سائٹ انڈر کنسٹرکشن چلی گئی اور اس کے بعد پتہ نہیں چلا کہ وہ لسٹ کا کیا ہوا. تو وہ ابھی بھی شاید انڈر کنسٹرکشن، ابھی میں نے ریسنٹلی کوئی چیک نہیں کیا مگر میرا خیال ہے وہ ابھی بھی شاید انڈر کنسٹرکشن. تو پاکستان نے اس وقت یہ حکومت نے فیصلہ کرنا تھا کہ اصولی طور پر کیا ہم کہہ تو دیا گیا کہ پالیسی وائز ہم مانتے ہیں کہ جو یو این کی لسٹنگ میں جتنی بھی آرگنائزیشنز ہوں گی وہ سارے لسٹڈ ہوں گے، مگر پاکستان کی جو اپنی لسٹ ہے اس کے اندر ایسا یہ کنفیوژن رہی کہ ان میں سے بہت ساری جو تنظیمیں تھیں وہ اس لسٹ کے اندر ہماری جو اپنی لسٹ تھی اس میں موجود نہیں تھی. اسی وجہ سے یہ بار بار سوال اٹھتا ہے جی کہ ہم جیش محمد کو کتنی دفعہ بین کریں گے، یا ہم فلاح انسانیت فاؤنڈیشن پر یا جماعت الدعوہ سے جو ایفیلیٹڈ ادارے ان پر کتنی دفعہ جو ہے وہ ان پر جو ہے وہ پابندی لگائیں گے. تو یہ کنفیوژن جو ہے وہ جو سوال اٹھ رہا تھا جو مشرف بھی جس کی طرف اشارہ کر رہے تھے وہ یہ اس وجہ سے آ رہا ہے کیونکہ لسٹیں جو ہیں وہ ڈیفرنٹ ہیں. اور یہ صرف پاکستان اور یو این کی نہیں، یہ دنیا کے باقی ملکوں میں بھی جو ہے وہ اسی طرح سے چلتا ہے. ختم کیسے ہوگی؟ تو کنفیوژن ختم یہ ہوگی کہ ہم پالیسی ڈیسیژن لیں کہ کیا ہم نے یو این کی لسٹ کو ماننا ہے یا نہیں، یا یو این کی لسٹ ایک طرف ہے اور ہماری لسٹ ہے. قصوری صاحب، پالیسی ڈیسیژن کیا ہونی چاہیے اور واٹ وڈ یو ریکمینڈ؟ پارٹی تو آپ کی ہے ان پاور. جی دیکھیے، میں نے تو آپ کو کہا اور میں اس سے ایک اور پہلو کی طرف جاؤں گا. میں نے کہا مجھے دونوں چیزیں، پرائم منسٹر کا بیان اور آرمی کے ریپرزینٹیٹیو جنرل آصف غفور کا بیان، وہی جھلک نظر آئی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ اب ہم نہیں کرنے دیں گے. لیکن ایک چیز اور بھی میں کہنا چاہوں گا آپ کے سامنے کہ اس وقت جو کشمیر کی سٹرگل ہے وہ اتنی اونچے نکل گئی ہے کہ اب بھارت میں جو سوچنے والے لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کشمیر بھارت کے ہاتھ سے نکل چکا ہے. اور میں یہ بلیو کرتا ہوں کہ کشمیری کسی صورت میں اب بھارت کا نیریٹو ایکسیپٹ کرنے کو کیا سننے کو بھی نہیں تیار. ان کی جو مین سٹریم لیڈرز ہیں ان کو تو چھوڑیں جو حریت سے ہیں، میں کہہ رہا ہوں جو وہاں الیکشن میں حصہ لیتے رہے ہیں، عمر عبداللہ اور محبوبہ مفتی، ان کے بھی بیانات دیکھ لیں. ہمارے اپنے انٹرسٹ میں ہے کہ بھارت کو موقع دے ہی نہ. بھارت کیا چالاکی کرتا ہے کہ ایک اتنی زبردست انپریسیڈنٹڈ موومنٹ چل رہی ہے کشمیر میں ہیومن رائٹس کی، آزادی کی، اس کو وہ موڑ دیتا ہے کہ جی یہ تو پاکستان ٹیررسٹ گروپس کو، اور جو آلریڈی انٹرنیشنل کمیونٹی اتنی ویل بریفڈ نہیں ہے. وہ 9/11 کے بعد ان کا ذہن بدل چکا ہے اور پاکستان کے خلاف جس قسم کا زہر آلود پروپیگنڈا کیا گیا، اور اس میں ماشاءاللہ امریکہ کا کمپلیٹ رول تھا کہ جو اس نے یہاں ٹیررزم پھیلایا اور سوویت یونین کے خلاف لوگوں کو اکٹھا کیا، پھر پاکستان کے گلے میں ڈال دیا. پہلے کہا حریت پسند ہے، یہ مجاہدین کے لیڈرز ہیں، پھر وہاں سے غائب ہو گیا. اب پاکستان کے مفاد میں یہ ہے کہ بھارت کو یہ ویپن ڈپرائیو کر دیں
और दुनिया मानने पे तैयार हो कि ये इंट्रिंसिक स्ट्रगल कश्मीर की है, इससे टेररिज्म का दूर पर कोई वास्ता नहीं। बहुत अहम आपने नुक्ता उठाया, इसी पर प्रोग्राम नाज़रीन ख़त्म करेंगे। और ये याद रहे कि जो इस वक्त बात कर रहे थे कसूरी साहब, यकीनन यही चीज़ें हैं जो फॉरेन मिनिस्टर ने अपना ख़त जो है ह्यूमन राइट्स कमिश्नर को लिखा है। उन्होंने यही बात कही है कि हिंदुस्तान की कोशिश ये है कि जो मूवमेंट है कश्मीरियों की, जो यानी कि इंडिजिनस मूवमेंट है और फ्रीडम मूवमेंट है, और यूएन उनको हक देता है इस मूवमेंट का, उसको कोशिश कर रहे हैं कि ये कहें कि ये टेररिज्म है। और दूसरा ये भी नाजरीन, ये बहुत अहम बात है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने को कहना पड़ा ये कि जो कश्मीरी शहरी हैं, जो कश्मीर से गए हुए हैं हिंदुस्तान में और जाके पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं या काम कर रहे हैं, आपको मालूम है किस नौयत के उन पर अटैक हुए हैं। कुछ कश्मीरी मारे भी गए हैं और उसके नतीजे में जो एलियनेशन की बात है वो यकीनन और बड़ी होगी हिंदुस्तान के हवाले से, कब नहीं। और आज भी हमने देखा कि आज दोपहर को भी हिंदुस्तान वहाँ मकबूजा कश्मीर में फिर अटैक किया गया इन पर, फ्रीडम फाइटर्स पर, और उसके नतीजे में जो जवाबी हमला हुआ है उसमें एक हिंदुस्तानी फौजी अफसर है, वो कहा जा रहा है वो भी मारे गए हैं, डीएसपी भी मारे गए। तो कश्मीर के अंदर जो इस वक्त मकबूजा कश्मीर में जो मूवमेंट चल रही है, हिंदुस्तान उसको अब इस तरह छुपा नहीं सकता ये कह के कि ये पाकिस्तान ने किया ये दहशतगर्दी है। इसी पर आज का प्रोग्राम ख़त्म करते हैं। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।